بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان پانچ عورتوں سے کبھی شادی نہ کرنا۔ نمبر ایک، وہ عورت جو تیز زبان ہو اور ہر وقت باتیں بنانا ہی اس کا کام ہو۔ نمبر دو، وہ عورت جو خاوند سے ہر وقت فرمائش ہی کرتی رہے، جو چیز بھی دیکھے اس کی طلبگار ہو جائے۔ نمبر تین، وہ عورت جو ہر وقت سر پر پٹی باندھے رکھے، کیونکہ شکوہ شکایت اس کا معمول ہوگا۔ نمبر چار، وہ عورت جو ہمیشہ ماضی کو یاد کرے کہ فلاں وقت میں میرے پاس یہ تھا وہ تھا۔ نمبر پانچ، وہ عورت جو ہر وقت مرد پر احسان ہی جتاتی رہے کہ میں نے تیرے ساتھ یہ احسان کیا اور تجھ سے تو مجھے کچھ حاصل نہیں ہوا۔